لم يزل بيش لفيز أزل جلعي اختتام دم بلا كشلا دم بلا چھو بیٹھے ہو اللہ کے منتظر تم بھی تو آواز نکالو تم بلا متصل کے معنی ملنے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کر جب دونوں ہونٹ ملتے ہیں تو عاشق کے جسم سے کیا نکلتا ہے شاعر نے کہا ہونٹ جب متصل ہو تیرے اس میں سے روشنی پھوٹتی ہے میرے جسم سے روشنی